بسم الله الرحمن الرحيم. يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة؟ نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة. 3. يحسب أن ما له أخلده، سمجھتا ہے، گمان کرتا ہے، حساب اس نے یوں حساب کر لیا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ باقی رکھے گا. یعنی یہ جو حالت ہے، مال اس کے پاس زیادہ ہے، جو اس کا دل چاہتا ہے کر لیتا ہے، جو چاہتا ہے خرید لیتا ہے، کہیں پھنس جاتا ہے رشوت دے کے نکل جاتا ہے، تو سمجھتا ہے کہ ہمیشہ یہی رہے گا. اگر توجہ نہ کریں، خبردار نہ ہو، تو ہم میں سے بہت سارے یوں ہی ہوتے ہیں. اپنی موجودہ زندگی اگر خاص طور پر وہ آرام اور آسائش اور مال والی ہو، تو نہیں سوچتے کہ یہ جا بھی سکتی ہے. ہم نے کئی لوگوں کو دیکھا، ان کے بارے میں سنا، ایک زمانے میں بڑے مالدار تھے، بڑے بڑے امیر لوگوں کے ساتھ، بڑے بڑے کاروباریوں کے ساتھ، بڑے بڑے سیاستدانوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا تھا، بڑی بڑی اونچی محفلیں تھیں. پھر اچانک کاروبار میں نقصان ہوا، سارے پنچھی اڑ گئے، سارے دوست چھوڑ کے چلے گئے. ایسا ہوتا ہے. جو خبردار ہے کہ میرے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے، اور ہونا ہی ہونا ہے، موت کی شکل میں، دنیا میں نقصان نہ بھی ہو، موت کی شکل میں ہونا ہی ہونا ہے، وہ خبردار رہتا ہے، اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتا ہے. جس کے پاس جانا ہے اس کو ناراض نہیں کرتا، وہ ہو مزہ تل لو مزہ نہیں ہوتا، تانے دینے والا، عیب گوئی کرنے والا نہیں ہوتا. وہ مال جمع کر کر کے خوش ہونے والا، میرے پاس اتنا زیادہ ہو گیا، کیوں خوش ہو رہے ہو، چلے جانا تمہارے پاس. ہاں، اللہ کا شکر کرو اگر مال کو اپنی ضروریات کے ساتھ ساتھ پھر اس کے بعد اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو، پھر اور بات ہے، وہ ایک دوسری چیز ہے. لیکن یہ اس کی بات ہو رہی ہے جو صرف مال کی محبت میں اپنے آپ کو کیا سے کیا سمجھتا ہے. یحسب ان مالہ اخلدہ، یہ گمان کرتا ہے، اس نے یہ حساب کر لیا ہے، یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ باقی رکھے گا. کلا، آیت نمبر 4، کلا، ہرگز نہیں، غلط سمجھ بیٹھا. تھوڑا سا غور بھی کرے تو اسے پتا ہے کہ غلط سمجھ بیٹھا ہے، مرنا ہے تو نے. تو خدا کو بھی نہ مان، تب بھی تو موت کا انکار نہیں کر سکتا، مرنا ہے تجھے. لیکن یہ مال کا نشہ جب انسان کو ہو جاتا ہے، پھر اس کو ساری باتیں تھوڑی سمجھ آتی، وہ پھر نشہ ہی اس کو دکھا رہا ہوتا ہے، جو کچھ دکھا رہا ہوتا ہے، نارمل عقل نہیں دکھا رہی ہوتی. تو مال کا نشہ خطرناک ترین نشہ ہے. آپ دنیا میں دیکھ سکتے ہیں مالدار کیا کیا حرکتیں کرتے ہیں بعض اوقات. 4، کلا، ہرگز نہیں، لینبذن فی الحطمہ، وہ چکنا چور کر دینے والی آگ میں ضرور پھینکا جائے گا. ایک لفظ ہے لینبذن، یہ بنا ہے نبذہ سے، نون بے اور دال، اس کا معنی سن لیں، پھینکنے کے معنی میں، لیکن ہر پھینکنا نبذہ نہیں کہلاتا. عربی زبان میں نبذہ کا لفظ کب استعمال ہوتا ہے؟ جب آپ کسی چیز کو غیر اہم، ان امپورٹنٹ سمجھ کر پھینک دیتے، تب یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. تو دنیا میں بڑا امپورٹنٹ تھا، بڑا صدر محفل بنتا تھا، بڑے تیرے آگے پیچھے لوگ چلا کرتے تھے، لیکن یہ جو حرکتیں تو نے صفات اپنے اندر بنا لی تھی، اور جو حرکتیں تو نے کی تھی، تجھے اس طرح جہنم میں پھینکا جائے گا جیسے تو کوئی اہم چیز ہی نہیں ہے. مثال کے طور پہ مثال دے رہا ہوں، آپ نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا، ٹھیک ہے، اندر دیکھا پرانا کوئی ٹیشو پڑا ہوا تھا، آپ نے دیکھا اور حقارت سے اس کو پھینک دیا. اسے کہتے ہیں نبذہ، لینبذن. جن کو عادت ہے کہ جہاں بھی جائیں ان کو بڑا پروٹوکول دیا جائے، بڑے ان کو عظیم سمجھا جائے، لوگ اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، وہ اس آیت کو بھی غور کریں کہ یہ صفات تو نہیں ہے کہ جس کا نتیجہ لینبذن ہے. لینبذن، یہ جو نبذہ کی شکل بدلی ہے، یہ تاکیدوں کی وجہ سے بدلی. لا، حتمن، یمبذن، حتمن حتمن اسے پھینکا جائے گا، ایک حقیر چیز کی طرح
کس میں پھینکا جائے گا؟ فی الحطمہ، حطمہ میں. ہا تا جسے ہم توئے کہتے ہیں، اور میم، اس کا معنی ہوتا ہے کسی کو پیس کے رکھ دینا، کچل کے رکھ دینا، چکنا چور کر کے رکھ دینا. یعنی ایسی آگ ہے کہ جو اب وہ آگ ہے، یا آگ کے ساتھ کچھ اور بھی چیزیں ہوں گی جس سے ضرب لگے گی اس کو، اور وہ کچلا بھی جائے گا، جلے گا بھی، کچلا بھی جائے گا. خداوند عالم ہم سب کو اس عذاب سے اپنی پناہ میں رکھے. لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ، مال تجھے ہمیشہ باقی نہیں رکھے گا، ہرگز نہیں، وہ چکنا چور کر دینے والی آگ میں ضرور پھینکا جائے گا. پانچ، وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ، یہ حُطَمَة کے لفظ سے ایسے ہی نہ آگے گزر جاؤ. تمہیں کس نے بتایا ہے، آپ کو کس چیز نے بتایا حُطَمَة کیا ہے، اور آپ کو کس چیز نے بتایا وہ چکنا چور کر دینے والی آگ کیا ہے؟ چھے، نار اللہ الموقدہ، اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ. نار اللہ، اللہ کی آگ، ہر آگ اللہ کی آگ ہے، ہر سایہ اللہ کا سایہ ہے، لیکن یہ خاص طور پر اللہ فرما رہا ہے وہ آگ الموقدہ، بھڑکائی گئی. آگ تو جو بھی جلاتا ہے ظاہر ہے اس کو بھڑکاتا ہے جلانے کے لیے، لیکن جب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہو کہ یہ اللہ نے بھڑکائی ہے، یہ آگ اللہ نے جلائی ہے اور اللہ نے بھڑکائی ہے، تو پھر وما ادراک ما الحطمہ، تجھے کیا چیز بتائے گی کہ وہ حطمہ کیا ہے؟ تو دنیا میں تھوڑے سے گرم ٹیمپریچر پر بھی صبر نہیں کر سکتا، دنیا کی آگ پر کوئی تجھے دھکیلے جلتی ہوئی آگ میں تو نہیں جانا چاہے گا، جہنم کی آگ کو تو کیسے برداشت کرے گا؟ بس مال جمع کر کر کے گن گن کے خوش مت ہو، لوگوں کو تانے نہ دے، تانا وہی دیتا ہے جو دوسرے کو گھٹیا سمجھتا ہے. لوگوں کی عیب گوئی مت کر، اللہ نے منع کیا ہے، نہ اس کے سامنے نہ پشت کے اس کے پسے پشت. کچھ لوگ جب غیبت کرتے ہیں تو اپنے آپ کو ایک شیطانی جملے سے سیٹسفائی کر لیتے ہیں، مطمئن کر لیتے ہیں. کیا کہتے ہیں، میں منہ پہ بھی کر لیتا ہوں، اس کے منہ پہ لے آؤ، میں اس کے منہ پر بھی کہوں گا. تو تمہیں کیا تکلیف ہے کہ تم ابھی کر رہے ہو؟ تمہاری ذمہ داری اللہ نے لگائی ہے کہ دوسرے لوگوں میں اس کا عیب بیان کرو. توجہ فرما رہے ہیں، یہ شیطانی جملہ ہے، میں یہ بات اس کے منہ پر بھی کر سکتا ہوں. یہ اصل میں یہ بے ایمان، چونکہ اس کو پتا ہوتا ہے میں غیبت کرنے لگوں اور سامنے والوں کے ذہن میں یہ جائے گا، تو یہ بے ایمان اب اپنے وہ جو غیبت کا اس کو شیطانی پریشر آیا ہوا ہے وہ بھی نہیں روک پا رہا، اپنی اس شیطانی حرکت کو بھی نہیں روک پا رہا، اور اس کو جسٹیفائی بھی کرنا چاہتا ہے، اس کی تاویل بھی کرنا چاہتا ہے، تو اپنے اوپر اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے بہانہ پیش کرتا ہے، کہتا ہے میں بڑا بہادر ہوں، میں اس کے منہ پر بھی کر لوں گا. تو منہ پر بھی کر لے گا تب بھی تو غیبت کر رہا ہے، مردہ بھائی کا گوشت کھا رہا ہے قرآن مجید کے بقول. توجہ فرما رہے ہیں، تو یہ بعض غلط کام کرنے کے لوگوں نے شیطانی جسٹیفیکیشنس، شیطانی تاویلیں بنائی ہوتی ہیں، کر لو، اور اپنے پاس سے اس کا کوئی دلیل بھی انسان کر لیتا. نار اللہ الموقدہ، اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. سات، التی، آگ کی صفت بیان ہو رہی ہے، التی تطلع علی الافئدہ، وہ کہ جو طلوع کرے گی یعنی چڑھ جائے گی، کہاں چڑھ جائے گی؟ دلوں پر. یعنی نہ صرف یہ کہ بدن جلیں گے، دل بھی جلیں گے. اب یہ دل سے کیا مراد ہے، یاد رکھیے دل سے مراد قرآن میں یہ دل نہیں ہوتا جو ہمارے بدن میں خون کو پمپ کر رہا ہوتا ہے، اس سے مراد وہ مرکز ہے انسان کے اندر کا، اب اس کا نام جو بھی رکھ لیں، جہاں عقل رہتی ہے، جہاں انفارمیشن، اطلاعات جمع ہوتی ہیں، جہاں انالائز ہوتی ہیں، اور پھر انسان وہیں پہ ڈیسیجن لیتا ہے، عقل ہوتی ہے، جذبات ہوتے ہیں، سب کا مکسچر، یعنی مین سینٹرل جگہ. تو آیت کیا کہہ رہی ہے کہ وہ جہاں، وہ مرکز جہاں سے تو یہ تانے تیار کر کے باہر نکالتا تھا، جہاں سے یہ عیب گوئی کے ارادے کرتا تھا تو، جہاں تو مال کو جمع کر کر کے، جہاں تیرے مال کی محبت جہاں بسا کرتی تھی، وہاں پر یہ آگ چڑھے گی.
वहाँ उस आरजुओं को, उस खराबियों के मरकज़ को, जिसमें तुझे बड़ी लज्जत का एहसास होता था ये काम करके, उस वहीं के जहाँ तुझे लज्जत महसूस होती थी, वहीं तुझे जलन महसूस होगी, और आम जलन नहीं, नारुल्लाहिल मुकदह, अल्लाह की भड़काई हुई आग की जलन, वहीं पे तुझे जलाएगी। इसका तसव्वुर, इन अल्फाज से तसव्वुर इंसान कर सकता है, जिसको बाहर से भी आग जला रही हो और उसके अंदर से भी, क्या होगी वो खुदा बंदे आलम बेहतर जानता है, लेकिन उसने बताया कि वो तुम्हारी सोचों की जगह को भी जलाएगी, जहां से तुम गलत अफकार और गलत सोचें बनाया करते थे। अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा, जो दिलों तक पहुंच जाएगी, तुलू करेगी, तत्तलिउ यानी चढ़ जाएगी उनके ऊपर, आठ, इन्नहा अलैहिम मुसदा, बेशक वो उन पर मुहित हो जाएगी, यानी हर तरफ से वो आग उनको घेरे में ले लेगी। आयत नंबर 9, फी अमदिन मुमद्ददा, लंबे लंबे तुलानी सतूनों में, आप तसव्वुर करें एक सतून, एक कैप्सूल टाइप का, के उसके अंदर अजाब दिया जा रहा है, उससे निकलने का, उसके खुलने का कोई तरीका नहीं है, वो जलने वाला भी उसी कैप्सूल में है और जलाने वाली आग भी, हुतमा भी उसी कैप्सूल में है, क्या कैफियत हो सकती है? इंसान मरना चाहेगा फौरन ताकि तकलीफ ना हो, मरेगा नहीं, कुरान मजीद ने बयान किया मरेगा नहीं। अब आप तसव्वुर करें कि एक आग के सुतून में, एक ऐसा सुतून जिसके अंदर आग भरी हुई है, उसमें इंसान जल रहा है, और आग भी कोई मामूली आग नहीं है, उसमें जल रहा है और मौत भी नहीं आती, तकलीफ कम भी नहीं हो सकती, कोई नहीं चाहेगा हम में से। अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब कुरान पढ़ने के आदाब में, कि जब ऐसी आयात पर पहुंचो जिसमें जहन्नम का जिक्र हो, अजाब का जिक्र हो, तो वहाँ पर रुक कर अल्लाह से पनाह मांगो, अल्लाह की पनाह मांगो, उस अजाब से खुदावंद आलम महफूज रखे। सूरतुल हुमज़ा को हम यहाँ पे तमाम करते हैं, और इस दर्स को भी इस दुआ के साथ, परवरदिगार आलम ऐसे काम करने की तौफीक दे कि जो जन्नत में जाने का सबब है, उसकी रज़ा का सबब है, और ऐसे तमाम काम करने से परहेज़ करने की तौफीक दे कि जो हुतामा में जाने का सबब है, लोगों के ऐब बयान करना, लोगों को ताने देना, माल जमा करके खुश होना, उस पर तकब्बुर करना, दूसरों को घटिया समझना, परवरदिगार आलम इन सिफात से बचने की हम सब को तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्लाहुल अलीउल अज़ीम।